حضرت امام فرمایا اللہ اللہ کرو، علی علی کرو، یا محمد کی تسبیح نکالو، علی ہمارے مذہب کا اسماعیلی طریقے کا جھاپ ہے. علی کا جو نام ہے نا وہ بہت ایزی ہے، علی کے نام میں طاقت بھی زیادہ ہے. دیندارو، 1400 برس پہلے بی بی فاطمہ کا ہسبینڈ جو علی تھا، اس علی کے شریر کے ساتھ ہمارا علی کا سبند نہیں ہے، ہم تو علی کے نور کی بات کرتے ہیں. علی حقیقت میں اللہ ہی کا نام ہے اور علی خود خداوند عالمین ہے. قرآن شریف میں اللہ نے اپنے آپ کو علی کہا ہے، خدا کے ہزاروں نام ہیں. علی علی کا جاپ انسان کے دل کو وہ مزہ دے گا، اس میں طاقت پیدا ہو جائے گی. علی علی کرتے رہو. ہمارے گھنانوں میں اس کے لیے بہت صفتیں بیان کی گئی. علی علی نام دھیاو غافلو گر چرنے چتلا لوے. اے غافلو، اے سوئے ہوئے لوگوں، اٹھو، علی علی کے ساتھ اپنا دل باندھو.